أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحریک پاکستان کا یہ عظیم کردار یکم فروری 1922 کو اس دنیا میں ظہور پذیر ہوتا ہے اور دنیا میں ناصر الملت کا اعزاز پاتا ہے، فاتح ریفرنڈم کا انعام اور مقام اپنے نام کرتا ہے، 11 سال کی عمر میں میں نے عرض کیا تھا کہ اگر باچا خان یونیورسٹی ہو سکتی ہے، اگر باچا خان یونیورسٹی ہو سکتی ہے اس شخص کے نام پر جس کے بارے میں ہمارا خیال ہے کہ اس نے پاکستان کی مخالفت کی ہے، اور ہم اپنے رواداری کا، تحمل کا، فریادگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کردار سے یونیورسٹی بناتے ہیں، تو پیر مانکی شریف کے نام سے یونیورسٹی کیوں نہیں بن سکتی؟ چیئر نہیں، ایک یونیورسٹی ہونا چاہیے۔ ہم دیکھتے ہیں اکثر جو ہمارا محکمہ ہے ڈاک کا، وہ اس سے مواقع پر کوئی یادگاری ٹکٹ جاری کرتا ہے، جو بڑے بڑے ہمارے علماء گزرے ہیں، اہل علم گزرے ہیں، 100 سال تو پیر صاحب کی صدی گزر گئی ہے اور پیر صاحب اس دنیا میں تشریف لائے، تو توقع تو میری یہ تھی کہ محکمہ ڈاک جو ہے اس موقع پر کوئی یادگاری ٹکٹ جاری کرے۔ اب بھی وقت ہاتھ سے نہیں گیا، ان کو چاہیے کہ یہ اس کا اہتمام کرے اور پیر صاحب کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ٹکٹ جاری کرے۔ جب پاکستان بن رہا تھا تو 3 جماعتیں، جماعت اسلامی، جمعیت علماء ہند اور سنی کانفرنس، جمعیت علماء ہند کانگریس کے ساتھ تھی، جماعت اسلامی پاکستان بنانے کے سخت مخالف تھی، اور علماء اہل سنت جو سنی کانفرنس کے اسٹیٹ پہ کام کر رہے تھے، جو بعد میں 1948 میں جمعیت علماء پاکستان کی شکل اختیار کر گئے، یہ سارے مشائخ الحمدللہ قائد اعظم کے ساتھ تھے۔ اگر کوئی جھنڈا پاکستان کو طاقتور کر سکتا ہے تو وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، اگر کوئی جھنڈا پاکستان کو مضبوط کر سکتا ہے تو وہ نفاذ نظام مصطفیٰ ہے۔ ہم پیر افغان کی شریف آپ کے سجاد خان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، پیر صاحب آپ یہ آسان کر دیں۔ اور یہ پاکستان کوئی معمولی ملک نہیں ہے، نواب آف کالاباد جو پاکستان مخالف ووٹ تھا، جس دن ووٹ کی باری آئی ایک دن پہلے بھی مخالف تھا، تو پاکستان کے حق میں جب ووٹ دیا تو بیٹوں نے پوچھا کہ آپ تو مخالف تھے، کہتے بات اسی طرح ہی، لیکن رات کو جب میں سویا تو حضور میری خواب میں آیا اور فرمایا کہ دیکھو ووٹ پاکستان کے حق میں تھے۔